बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पे उतरे वो फसल गुल जिसे अंदेशा ज़वाल ना हो। खुदा करे मेरे हर एक हम वतन के लिए हयात जुर्म ना हो, ज़िंदगी वबाल ना हो। ख़वातीन व हज़रात, आज के वीलॉग में 3 कत्ल की स्टोरियां मैं शेयर करूंगा, लेकिन उन 3 कत्ल जो कि पाकिस्तान के टॉप के लोग हैं, उनकी कत्ल की स्टोरी से पहले मैं थोड़ी सी आपको खित्ते की सिचुएशन समझाने की कोशिश करूंगा और पाकिस्तान इस वक्त किसकी गोद में बैठा हुआ है उसकी आपको कुछ अ, एक रोशनी डालने की कोशिश करूंगा ताकि आपके लिए ओवरऑल तस्वीर को समझने में आसानी हो। ख़वातीन हज़रात, इस वक्त रशिया और यूक्रेन की जंग है। यकीनन पाकिस्तान जो है वो इस वक्त यूक्रेन के साथ है। यूक्रेन का मतलब है नेटो के साथ है, नेटो का मतलब है कि अमेरिका के साथ है। दूसरी तरफ आप देखिए कि इसराइल ने इस वक्त फ़लस्तीन पर जंग शुरू की हुई है। इसराइल के खिलाफ पाकिस्तान ने आज तक कोई उस तरह की स्टेटमेंट जारी नहीं की हुई। उसकी वजह यह है कि हम अमेरिका की गोद में बैठे हुए हैं। कल अमेरिकी एक जर्नल ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें उन्होंने बताया कि अमेरिका में एक ब्लैक स्वान ऑपरेशन हो सकता है। वो ब्लैक स्वान ऑपरेशन क्यों हो सकता है, ये भी आपको कुछ देर में मैं बता दूंगा। और ब्लैक स्वान ऑपरेशन का मतलब ये है कि कुछ अनहोनी जो है वो वहां पर होगी। और अब दूसरी तरफ ईरान, जिसकी एम्बेसी तबाह हुई है, जाहिर है वो अमेरिका के खिलाफ है वहां पे मौजूद। अब आते हैं इस सारी सिचुएशन में कि इमरान खान का जो पॉइंट सबसे पहले ट्रिगर हुआ था वो एब्सोल्युटली नॉट से हुआ था, यानी पाकिस्तान ने अमेरिका को अड्डे देने से इनकार किया था कि हम अफगानिस्तान के खिलाफ अड्डे नहीं देंगे। जिसके बाद के रजीम चेंज ऑपरेशन सारे का सारा हुआ। हमारी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट रूस की बजाय इस वक्त अमेरिका के साथ खड़ी है। ईरान इस वक्त अमेरिका के खिलाफ खड़ा है, जिसकी वजह से ये सारा ऑपरेशन जो है वो यहाँ पे हुआ है। अब अफगानिस्तान के साथ इमरान खान के दौर में बहुत अच्छे ताल्लुकात थे। अफगानिस्तान में इस वक्त मामला सब दुरुस्त हैं, लेकिन अमेरिका में जो इसका मैंने अभी आपको हवाला दिया ब्लैक स्वान ऑपरेशन का, कि इस वक्त अमेरिका के जो नेशनल गार्ड्स हैं वो अमेरिका के शहरों में हैं और वहां पे आ रही है कि किसी की भी वक्त जो है वो जिस तरह रशिया में अटैक हुआ था एक थिएटर में, इसी तरह वहां पे भी वार्निंग जारी की गई अमेरिका में कि वहां पे भी इस तरह का कोई ऑपरेशन हो सकता है, तो शहरी जो है वो कॉन्सर्ट हॉल, स्टेडियम और इन जगहों पर ना पहुंचे। अब ये लिंक किस तरह करता है हमारे मामले के साथ, वो इस तरह है कि अगर ये ऑपरेशन अमेरिका में होता है तो अमेरिका कहेगा कि ये दाइश ने किया है। ऑलरेडी रशिया ये कह रहा है कि दाइश सीआईए का बेटा, और सारी दुनिया ये जानती है कि अमेरिका ने उनको पाला है और वो हर उस जगह पे दाइश के लोग काम करते हैं जहां पे अमेरिका का मफाद होता है। तो अब ये दाइश का ऑपरेशन अगर अमेरिका में हमला होता है तो ये मामला गिरेगा आके अफगानिस्तान पे। तो एक मरतबा फिर दूसरी तरफ ईरान हमला करने वाला है इसराइल पे। तो अब अमेरिका को यहाँ पे अड्डे चाहिए ही चाहिए, यहाँ पे उनको एयर स्पेस चाहिए, उनको यहाँ पे बेसिस चाहिए और ये मामला जो है आगे निकलेगा। सो हमारी मिलिट्री स्टैब्लिशमेंट इस वक्त कंप्लीटली अमेरिका के इस वक्त हाथ में है। इमरान खान जो बिल्कुल कंप्लीटली एंटी अमेरिकन है, इस वक्त जेल में मौजूद है। ये सारा सिनेरियो है। और अब आते हैं कत्ल की वारदातों के खिलाफ। ख़वातीन हज़रात, इमरान रियाज खान जिनको उठाया गया, जिनके ऊपर बहुत सारी बातें हुई, फहद एक जर्नलिस्ट हैं, फहद खान, उन्होंने एक नाम लिए बगैर एक जर्नलिस्ट का हवाला दिया और कहा कि उनके पास एक जजीरा भी है और वो आजकल जजीरे पे रह रहे हैं। तो सारी दुनिया जानती है कि वो इमरान रियाज जो हैं वो उस जजीरे पे हैं। उनके मुतालिक ये कहा गया कि जी इमरान रियाज को उनकी मुलाकात हुई। इमरान रियाज ने, उन्होंने नाम नहीं लिया इमरान रियाज का, लेकिन उन्होंने कहा पाकिस्तान के टॉप जर्नलिस्ट। ज़ाहिर है जजीरा तो सिर्फ इमरान रियाज ने ही खरीदा है, चकवाल के पास एक जगह है वहाँ पे। उन्होंने कहा कि जी उस जर्नलिस्ट ने फाद को बताया कि जी मुझे कत्ल कर दिया जाएगा, मेरे कत्ल के पैगामात जारी हो चुके हैं, मेरे कत्ल के लिए जिनको सुपारी दी गई है वो सिंध के लोग हैं और वो सिंध के लोग जो हैं वो इस वक्त जहां इमरान रियाज मौजूद हैं वहां पे वो मौजूद हैं। उन्होंने, इमरान रियाज ने अपनी एक, इमरान रियाज मैं बता रहा हूँ कि क्योंकि मुझे जो डॉट कनेक्टेड लगे हैं वो इमरान रियाज के लगे हैं। फाद को उन्होंने बताया कि जी वो एक बड़े आला ऑफिशियल के पी के से मिले, यानी वो पिछले दिनों वो गए थे वहां पे अली अमीन गंडापुर से मिलने।
تو وہاں پہ بھی یہ کہا گیا کہ بھائی آپ کو مارنے کی تیاری، آپ کو قتل کرنے کا پلان جو ہے وہ اس پہ ٹک کا مارک لگ چکا ہے، یعنی عمران ریاض کو کہا جا رہا ہے کہ قتل کر دیا جائے گا۔ خواتین و حضرات، یہ خون ہم کب تک یہ لاشیں جو ہیں اٹھاتے رہیں گے؟ خدا کے لیے پاکستان پر رحم کریں۔ ایک اس سے بڑا قتل، یہ تو اب ایک قتل ہوا جس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران ریاض کو بھی قتل کر دیا جائے گا، اور یہ فہد بتا رہے ہیں، بغیر نام لیے بتا رہے ہیں، تو ہمارے ڈاٹس کے مطابق یہ وہ ہو سکتے ہیں۔ دوسرا، ارشد شریف شہید، جس بے دردی سے قتل کیا گیا ان کو، ارشد شریف شہید کا قصور یہ تھا کہ انہوں نے پاکستان کے مافیاز پر انگلی اٹھائی تھی، اور وہ مافیا حکومت میں بھی موجود تھے اور باقی اداروں میں بھی جو مافیا تھے، جس وقت بات ان پر آنی شروع ہوئی تو سیاسی مافیا نے ان کو قتل کیا گیا۔ عمران ارشد شریف کے قتل کی جو پٹیشن تھی وہ سپریم کورٹ میں پڑی سڑ گئی، اس کو وہاں سے آؤٹ بھی کر دیا گیا، ختم کر دیا گیا، اور لیکن آج ایک عجیب و غریب بات ہوئی، ایک عجیب سانحہ ہوا کہ ارشد شریف کیس اس سے قبل مجسٹریٹ داخلے دفتر کر چکا تھا، یعنی کہ اس سے پہلے اس کو کیس کو ختم کر دیا گیا تھا۔ پچھلے سال جون سے سپریم کورٹ نے ارشد شریف از خود نوٹس کیس مقرر ہی نہیں کیا، اور ان کی فیملی آپ نے دیکھا کہ ان کی بوڑھی والدہ ویل چیئر پہ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے دھکے کھاتی رہی، لیکن ان کو انصاف جو ہے وہ نہیں مل سکا، وہ انصاف کے انتظار میں ہی لے کے رہے۔ لیکن ان کو معلوم ہی نہیں، یعنی ان کی فیملی کو ابھی یہ پتہ ہی نہیں کہ اسلام آباد کے ایک شہری شاکر علی تھانہ کراچی پہنچے، درخواست دی کہ ارشد شریف قتل کا مقدمہ نواز شریف، شہباز شریف سمیت پوری شریف فیملی یعنی مریم نواز کے خلاف درج کیا جائے۔ پھر اسٹیشن کورٹ پہنچے، درخواست میں لکھا کہ ارشد شریف کا قتل قومی سانحہ ہے، اس قتل کا مقدمہ کوئی بھی شہری درج کرا سکتا ہے۔ ارشد شریف نے شریف فیملی کے خلاف کرپشن کیسز پر پروگرام کیے، ان کی 1998 سے کینیا میں کوئی شوگر مل بھی ہے، شریف فیملی کے خلاف مقدمہ بھی درج کرنے کا حکم دیں اور ان کا نام ECL پر ڈالا جائے، تاکہ یہ ایک مرتبہ پھر یعنی مریم نواز، نواز شریف، شہباز فیملی یہ ملک سے فرار نہ ہو جائے۔ ایڈیشنل سیشن جج نے 19 اپریل کو IG، SSP اور SHO سے رپورٹ طلب کی ہے، اور اب آگے دیکھیے کیا ہوتا ہے۔ ارشد شریف کی فیملی کو میری معلومات کے مطابق یہ ثاقب جو جرنلسٹ ہیں انہوں نے لکھا کہ مطابق اس بارے میں علم نہیں، تھرڈ پارٹی کوٹ درج کرانے پہنچ چکی ہے، عدالت نے بھی کارروائی آگے بڑھا دی ہے۔ یہ ثاقب صاحب ہیں، جرنلسٹ ہیں بڑے ہائی کورٹ کے، اور انہوں نے یہ خبر بریک کی ہے، اور اس میں اگر آپ دیکھیں کہ ارشد شریف کا وہ آپ کے سامنے وہ کیس ہے جس کا کہ پٹیشن 22A، اور اس پٹیشن میں لکھا ہوا ہے فار رجسٹریشن آف FIR اگینسٹ حسین نواز، مریم نواز، شہباز شریف، مریم اورنگزیب، اسحاق ڈار، سلمان شہباز، حمزہ شہباز، ان سب کا نام لکھا ہوا ہے۔ خواتین و حضرات، آپ کو یاد ہوگا جس دن ارشد شریف کو بے دردی سے قتل کیا گیا تھا، اس دن مریم نواز نے لندن میں اپنے باپ کے ساتھ ایک کیک کاٹا تھا، یعنی ایک آپٹک ریلیز کیا تھا، خوشی کا ایک آپٹک ریلیز کیا تھا کہ ارشد شریف کو جو ہے وہ شہید کر دیا گیا، اور ان کے رستے کا ایک کانٹا جو ہے وہ صاف ہو گیا، کیونکہ ارشد نے شریف مافیا کا جینا مشکل کر دیا تھا۔ اس نے وہ تمام ڈاکومنٹ انویسٹیگیٹو جرنلزم کی وہ معراج تھی، وہ پیک تھی کہ اس نے جس طرح ان لوگوں کو، اس مافیا کو جس کو سسیلین مافیا کہا گیا، اس کو بے نقاب کیا، اور پاکستان کی میجورٹی آف دا پیپل جو ہے وہ اسی طرح سوچتے ہیں جس طرح کہ یہ آج شاکر علی نامی بندے نے کراچی میں ارشد شریف کو فیملی کو پتہ نہیں، لیکن یہ جو ہے وہ دائر کی ہے سیشن کورٹ میں۔ اب اس کے پیچھے کیا ہو سکتا ہے خواتین و حضرات؟ اس کے پیچھے بہت سارے محرکات ہو سکتے ہیں، کیونکہ شریف فیملی تو اس وقت اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ہے، لیکن کہیں کہیں سے اسٹیبلشمنٹ کی آواز بھی، تو ان کو بھی کنٹرول کرنے کے لیے ایک دفعہ پھر بتایا گیا ہے کہ بھائی ہمارے پاس تمہارے خلاف ثبوت موجود ہیں۔ ارشد شریف شہید کا خون انشاءاللہ رائے گا نہیں جائے گا، کیونکہ ان کا کام کیا ہے، انہوں نے پاکستان کے لیے اپنی جان قربان کی ہے، اور شہیدوں کا خون جو ہے وہ کبھی بھی رائے گاہ نہیں جاتا۔ اب آتے ہیں تیسرے قتل کی جو واردات ہے اس کے حوالے سے بات کرتے چلیں۔ آپ جانتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے چند دن پہلے جو ہے وہ ایک دفعہ پھر ان تمام لوگوں کے منہ کالے کر دی، ان تمام لوگوں کے جن زبانیں بند کر دی بلکہ کاٹ دی، جو یہ کہہ رہے تھے کہ عمران خان جو ہے وہ ڈیل کے انتظار میں ہیں،
وہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ سے ڈیل کرنے کے چکر میں عمران خان نے کہا کہ اگر مجھے یا میری بیوی کو کچھ ہوا تو ڈائریکٹ ذمہ دار عاصم منیر ہوگا. خواتین و حضرات، اس کے علاوہ غیر ملکی جو اس وقت ذرائع ابلاغ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان نے اگر آرمی کے خلاف یا اسٹیبلشمنٹ کے خلاف زبان بندی نہیں کی تو ان کو غیر فطری طریقے سے قتل کر دیا جائے گا. ہمارے دوست فیاض راجہ نے بھی آج اس پہ ویلاگ کیا، وہ بھی ضرور آپ دیکھ لیجئے گا. اور آپ دیکھیے کہ جب سے عمران خان نے یہ اپنا بیان دیا، صحافیوں سے ملاقات کی، اس کے بعد گٹر کے گندے صحافی، پاکستان کا گندا صحافتی میڈیا، اور یاد رکھیے گا کہ آج پاکستان پہ جو شب خون مارا جا رہا ہے جمہوریت پہ، یا لوگوں کے لیے جو مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں، یا پاکستان کی جو موجودہ صورتحال ہے، جب ان سب کے احتساب کا وقت آئے گا تو یہ ہماری گندی صحافتی مچھلیاں جو ہیں ان کو بھی کیفر کردار تک پہنچانا ضروری ہے، ان کا خاتمہ بھی پاکستان سے ضروری ہے. اور اب جب عمران خان نے بیان دیا تو اس کے بعد یہ سب لوگ جو ہے، کوئی آ کے فیصل واؤڈا جیسے گھٹیا ٹاؤٹ جو ہیں وہ آ کے کہہ رہے ہیں کہ جی 9 مئی میں ہمیں لیڈرشپ کو یہ کرنا پڑے گا. 9 مئی کے حوالے سے بیانیہ ایک مرتبہ پھر شروع ہو چکا ہے، اور وہ جو انصار عباسی جیسے گھٹیا لوگ جو ہے وہ آگے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو زبان پر کنٹرول کرنا پڑے گا. اب آپ اسی بات سے اندازہ لگائیے کہ یہ داڑیاں رکھ کے ان سے آپ سچ کی توقع نہیں کر سکتے. یہ آپ کے سامنے جس قسم کی سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، یعنی یہ کہہ رہے ہیں کہ حق اور سچ بات نہ لکھی جائے، تو میرا خیال ہے کہ ان کا مکمل طور پر سوشل بائیک آؤٹ ہونا چاہیے انصار عباسی جیسے گھٹیا ٹاؤٹوں کا. اور پھر حامد میر خواجہ آصف کو لے کے بیٹھا ہوا اور عمران خان کو بھی اسی چکی میں پیس رہا ہے. بھائی عمران خان نے تو اپنی پولیٹیکل پارٹی خود بنائی. عمران خان نے تو پولیٹیکل جدوجہد پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں واحد حکمران ہے جس نے کی. باقی تمام آپ ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے دیکھ لیں، نواز شریف جیسے گھٹیا اور باقی چھوٹے موٹے سب جو ہے وہ گیٹ نمبر 5 کی پیداوار ہیں. تو عمران خان کو قتل کرنے کا بھی ایک پلان موجود ہے، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ڈر اور خوف، کیونکہ عوام نے 8 فروری کو جو مینڈیٹ دیا ہے اس کا ڈر اور خوف اسٹیبلشمنٹ میں موجود ہے، اور لوگوں نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ اب پاکستان سے یہ گندا اور بھیانک اور کالا نظام جو ہے اس کو ختم کیا جائے گا. گو کہ اس وقت جو ہے وہ قانون اور آئین کی کوئی بالادستی نہیں ہے، اس وقت بھی عوام پر ظلم اور بربریت ہو رہے ہیں. قتل کرنا تو بالکل ایک آسان سی بات اب رہ گئی ہے. عمران خان کو قتل کرنے کی بات آپ کو بتائی، ارشد شریف کے قتل کی بات ہوئی، عمران ریاض کو قتل کرنے کی بات ہوئی، اور آج آپ دیکھیے کہ ریحان زیب کے قتل کے بعد ضمنی الیکشن کے دوران گل ظفر خان کے ایک مجمع پر بھی حملہ کیا گیا. پہلے گل ظفر خان کو دشمن بنایا گیا کر کے پیش کرنے کی کوشش کی گئی کہ وہ ریحان زیب پی ٹی آئی کے جو نوجوان کارکن تھے جن کو بے دردی سے قتل کیا گیا تھا کہ جی یہ ان دونوں کی دشمنی ہے. اس کے بعد اب گل ظفر خان کے حملہ ہوا، اور کس طرح حملہ ہوا ذرا ویڈیو دیکھ لیجئے، یہ اس کا ویڈیو ایویڈنس موجود ہے. بسم الله الرحمن الرحيم. دلاوي خلقه فيلا فيلا كبالو نسي ومن يخوي بدلهم یہ دیکھیے، یہ پاکستان کی سرزمین پر اس وقت آئین اور قانون جو ہے وہ اس کا حال ہے. سر عام لوگوں کو قتل کیا جا رہا ہے، سر عام لوگوں کو اٹھایا جا رہا ہے، بے گناہ لوگوں کو جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے. اور آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت جو ملٹری کورٹس کی صورتحال ہے
9 मई केसेस में 104 में से 20 मुल्जमान को मिलिट्री कोर्ट्स ने एक एक साल की सजा सुनाई है, जिनमें 17 मुल्जमान 10.5 माह 3.5 माह की कैद काट चुके हैं। उन 20 मुल्जमान की बाकी सजा आर्मी चीफ ने माफ कर दी है। ये वीडियो भी तस्वीर भी आप देख रहे हैं, उसकी आपके सामने ये लिस्ट है कि 20 मुल्जमान की बाकी सजा आर्मी चीफ ने माफ कर दी, जिसकी बुनियाद पर अब 20 अफराद को रिहा कर दिया गया है, जिनमें रावलपिंडी से 8, लाहौर से 3, गुजरांवाला से 5, धीर से 3, मर्दान से 1 शामिल हैं। ये ख़वातीन और हज़रात इस वक्त सूरत हाल है कि आइन और कानून कहीं भी नहीं है। जो भी आइन और कानून की बात करता है उसके खिलाफ एक महाज खड़ा हो जाता है। आप जानते हैं कि हाई कोर्ट के जजेस ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि उन पर एजेंसियां, पाकिस्तानी एजेंसियां, ISI और बाकी दीगर एजेंसियां जो है वो प्रेशर कर रही हैं, खुद फैसले लिखवाने की कोशिश कर रही हैं। पाकिस्तान का पूरा पाकिस्तान अब ये हकीकत जान चुका हुआ है। अब क्या हुआ कि सुप्रीम कोर्ट में एक दरखास्त दायर होती है, और जाहिर है एक नामालूम की दरखास्त, कोई टाउट ही होगा। मोहसिन अख्तर कियानी, ये तस्वीर आपके सामने है जो 2 पेजेस हैं। मोहसिन अख्तर कियानी फौज के खिलाफ बगावत पर साथी जजेस को उकसा रहा है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये दरखास्त जमा हुई है, और इस दरखास्त में अगर आप इसको पढ़ें तो इसके सेकंड पैराग्राफ में आपको पढ़ के सुनाता हूं दैट मिस्टर मोहसिन अख्तर कियानी, learned judge, Islamabad High Court, has waged a war against the forces of Pakistan in a planned manner by inducing and convincing other judges of High Court by calling a judicial convention and came forward with anti-state agenda. अब ये इस किस्म की दरखास्तें भी आना शुरू हो चुकी हैं, यानी कि जो सच बोलेगा, जो हक कहेगा, उसके खिलाफ एक और मामला जो है वो तैयार होगा। और अब बात कर लेते हैं जो बेशरम माफिया इस वक्त मुल्क पर काबिज करवाया गया है, उन्हीं इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट के पपेट्स ने, बेशर्मों ने, जिनको यहाँ पे लागू किया है, जो अपने जलसों में कहते थे कि 300 यूनिट फ्री करेंगे। उन्होंने बिजली 5 रुपए और तकरीबन 4 रुपए 92 पैसे जो है वो बिजली भी जो है वो महंगी कर दी है। और इनको शर्म नहीं आती, जाके सऊदीया में जो है वो दुआएं मांग के अपनी टिकटॉक्स बनाने में इस वक्त मसरूफ हैं, और अवाम जो है वो इस वक्त पिस्सी चक्की में जो है वो पिस रही है। ख़वातीन और हज़रात, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ईद के बाद दमादम मस्त कलंदर कर देनी है। पूरी कौम अब तैयार बैठी है। 8 फरवरी में जो आपने जुनून देखा था, उससे बढ़ के जुनून आपको चांद रात से ही नजर आएगा। और आपको एडवांस बता रहा हूं कि चांद रात पे दफा 144 लगा दी जाएगी, क्योंकि पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का नौजवान झंडे लेके इमरान खान के साथ यकजहती के लिए निकल रहा है। पाकिस्तान में जो इंटरनेशनल स्टैब्लिशमेंट के टट्टू और जो यहाँ पे स्टूजेस और जो यहाँ पे मोहरे बैठे हुए हैं, उनका वक्त अब खत्म होने वाला है, क्योंकि अवाम में जो शऊर आ चुका है। अवाम अपनी ताकत से इस सिविल सुपरमेसी को कायम करने में इंशाअल्लाह वो वक्त दूर नहीं कि कामयाब होगी। मुझे इजाजत दीजिएगा। अल्लाह हाफिज।